बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको कोई वाक़या नहीं सुनाऊंगी और ना ही जज्बाती बातें। मैं सिर्फ ये बताऊंगी कि अल्लाह पाक रात में दुरूद पाक पढ़ने वाले बंदे के साथ क्या मुख्तलिफ सलूक करता है और किन ख़ास लोगों में शामिल किया जाता है। अगर आप इन फैसलों के लिए तैयार नहीं तो ये अमल आपके लिए नहीं। अभी यहाँ मैं कैटेगराइज के साथ बयान करूँगी। नंबर 1, अल्लाह ऐसे बंदे की नीयत को बोलने से पहले कबूल करता है। दिन में अल्फाज बोले जाते हैं, फिर नीयत देखी जाती है, लेकिन रात में दुरूद पाक पढ़ने वाले के साथ नीयत पहले कबूल होती है, अल्फाज बाद में वज़न पकड़ते हैं। इसीलिए ऐसे लोगों की अधूरी दुआएं भी असर रखती हैं। नंबर 2, उनका हिसाब आम बंदों जैसा नहीं रखा जाता। ये बात बहुत कम कही जाती है। रात में दुरूद पाक पढ़ने वाले नेक या गुनाहगार की कैटेगरी में फ़ौरन नहीं डाले जाते। इनके लिए एक तीसरा मामला होता है। ये बंदा कमज़ोर है मगर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ा हुआ है, और ये जुमला फ़ैसले बदल देता है। नंबर 3, अल्लाह इनके दुश्मन खुद हैंडल करता है। ये बात ज़रा नोट कीजिएगा। ऐसे लोगों को ज़्यादा बद्दुआएं नहीं करनी पड़ती, बदला लेने का शौक़ नहीं रहता, क्योंकि अल्लाह उनके मामलात खुद अपने ज़िम्मे ले लेता है बग़ैर ऐलान के। इसीलिए बाज़ लोग अचानक आपकी ज़िंदगी से हट जाते हैं और आपको वजह भी नहीं पता होती। नंबर 4, उनसे वो दुआएं भी ली जाती हैं जो उन्होंने मांगी नहीं होती। ये बहुत ख़ास नुक्ता है। रात में दुरूद पाक पढ़ने वाला अक्सर कहता है मैंने तो मांगा ही नहीं था, क्योंकि अल्लाह उनके लिए ज़रूरत से पहले फ़ैसले कर देता है। ये प्रिविलेज हर इबादत करने वाले को नहीं मिलता। नंबर 5, उन पर आने वाली आजमाइश तोड़ने नहीं आती। अब यहाँ पे फ़र्क ज़रा समझिएगा। कुछ आजमाइशें इंसान को तोड़ देती हैं और कुछ इंसान को खामोश कर देती हैं। मगर रात के वक्त दुरूद पाक पढ़ने वालों पर आजमाइशें आती हैं, मगर चीख नहीं निकलती, ज़ुबान शिकायत नहीं करती, दिल बगावत नहीं करता। ये सेल्फ़ कंट्रोल किसी तरबियत से नहीं बल्कि दुरूद पाक की निस्बत से आता है। नंबर 6, उनका नाम नेकियों की दौड़ में नहीं लिखा जाता। ये बात चौंकाने वाली है मगर सच है। रात में दुरूद पाक पढ़ने वाले नेकियों के मुकाबले में नहीं डाले जाते, क्योंकि वो क्वांटिटी वाले बंदे नहीं होते, वो रिलेशनशिप वाले बंदे होते हैं, और अल्लाह पाक ताल्लुक़ वालों से मुकाबला नहीं करवाता। नंबर 7, उनके दिल से कुछ दुआएं छीन ली जाती हैं। ये सज़ा नहीं, ये हिफाजत है। कुछ दुआएं हमें नुकसान देती हैं, हमें ज़िद्दी बना देती हैं। रात में दुरूद पाक पढ़ने वालों के साथ अल्लाह ये करता है, दिल से वो दुआएं ही निकाल देता है जो आगे जाकर नुकसान बनती हैं। इसीलिए बाज़ ख्वाहिशें वक्त के साथ खुद ब खुद ख़त्म हो जाती हैं। यहाँ पे आप याद रखें, बहुत से लोग कहते हैं हम दुरूद पाक पढ़ रहे हैं और दुआएं भी कर रहे हैं तो हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। ऐसा कभी भी नहीं है कि आप दुरूद पाक पढ़ने वाले हों और आपकी दुआएं कबूल ना हों। हाँ, अल्लाह ताला की हिकमत होती है हर चीज़ में। अगर कुछ दुआएं अभी आपकी पूरी नहीं हो रही तो उसी में आपके लिए खैर है, क्योंकि आप जो मांग रहे हैं वो अल्लाह पाक जानता है कि आगे जाके आपके लिए नुकसान का बाइस बनेंगी। इसीलिए अल्लाह पाक वो दुआएं कबूल नहीं करता। अल्लाह पाक जो चीज़ आप मांग रहे हैं, रब्बे करीम पर आप भरोसा रखें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको उससे भी बेहतर नवाजेगा, क्योंकि अल्लाह पाक दुरूद पाक पढ़ने वालों के साथ नुकसान नहीं होने देता। इसीलिए बाज़ ख्वाहिशें वक्त के साथ साथ अल्लाह ताला दिल से निकाल देता है। आप जिस चीज़ को मांग रहे हैं, एक टाइम ऐसा आएगा कि आपके दिल से उसका एहसास तक ख़त्म हो जाएगा। आपको याद भी नहीं होगा कि आपने क्या चीज़ मांगी थी। अल्लाह पाक के हर फैसले में कोई ना कोई हिकमत होती है, और जब आप अल्लाह पाक के फ़ैसलों पर राज़ी हो जाते हैं
تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بہتر عطا فرماتا ہے۔ رات میں درود پڑھنے والا کن خاص لوگوں میں شامل کیا جاتا ہے؟ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اللہ کے ہاں خاص ہونے کا مطلب مشہور ہونا یا زیادہ نظر آنا نہیں، بلکہ خاص ہونے کا مطلب ہے فیصلوں میں ترجیح۔ نمبر 1، اللہ کے خاموشی میں چنے گئے بندوں میں کچھ بندے دن میں نہیں چنے جاتے، نہ محفلوں میں نہ مجمعوں میں، اللہ انہیں رات میں چنتا ہے۔ رات میں درود پاک پڑھنے والا ان لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ بندہ دکھاوے کے قابل نہیں، یہ حفاظت کے قابل ہے۔ نمبر 2، ان لوگوں میں جن کے لیے فیصلے ٹالے نہیں جاتے۔ عام بندوں کے معاملات کبھی رکتے ہیں، کبھی لٹکتے ہیں، کبھی مؤخر ہوتے ہیں، لیکن رات میں درود پاک پڑھنے والا ان خاص لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جن کے لیے فیصلے جلدی ہوتے ہیں، نقصان آنے سے پہلے روک دیے جاتے ہیں۔ یہ فرق عبادت سے نہیں، یہ نسبت سے پڑتا ہے۔ نمبر 3، ان بندوں میں جن کے گناہ دلیل بننے نہیں دیے جاتے۔ یہ نقطہ بہت اہم ہے۔ اللہ پاک سب کے گناہ جانتا ہے، لیکن کچھ بندوں کے گناہ فیصلے کی میز پر آنے ہی نہیں دیے جاتے۔ رات میں درود پاک پڑھنے والا ان خاص لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے اس بندے کی کمزوریوں کو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے سامنے پیش نہ کیا جائے۔ نمبر 4، ان لوگوں میں جن کی اصلاح سزا سے نہیں کی جاتی۔ اکثر بندوں کو جھٹکا دے کر، چھین کر، گرا کر سیدھا کیا جاتا ہے، لیکن رات میں درود پاک پڑھنے والا ان خاص لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جن کی اصلاح دل کی نرمی سے، سمجھ سے، اندرونی احساس سے کی جاتی ہے، اسی لیے وہ بدلتے ہیں مگر ٹوٹتے نہیں۔ یہ اللہ پاک کی بہت بڑی حفاظت ہے۔ نمبر 5، ان بندوں میں جن کے لیے بادل بلا فعال ہوتا ہے۔ یہ بات عام طور پر نہیں کی جاتی، کچھ بندوں پر آنے والی مصیبت راستے میں ہی موڑ دی جاتی ہے۔ رات میں درود پاک پڑھنے والا ان خاص لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جن کے لیے مسئلہ بنتے بنتے ختم ہو جاتا ہے، حادثہ قریب آ کر ٹل جاتا ہے، نقصان ارادے کی حد تک رہ جاتا ہے اور بندے کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ نمبر 6، ان لوگوں میں جن کا انجام شروع سے نرم لکھ دیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ آخر میں سنبھلتے ہیں، کچھ کو آخر میں سہارا ملتا ہے، لیکن رات کے وقت میں درود پاک پڑھنے والا ان خاص لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جن کے لیے انجام میں سختی نہیں رکھی جاتی، آخری مرحلوں میں آسانی ڈال دی جاتی ہے۔ یہ آسانی عبادت کے زور پر نہیں، محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کی نسبت پر ہوتی ہے۔ نمبر 7، ان بندوں میں جنہیں اللہ خود سنبھالتا ہے۔ یہ آخری اور سب سے بھاری بات ہے۔ رات میں درود پاک پڑھنے والا ان خاص لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جن کے بارے میں اللہ پاک فرماتا ہے میں لوگوں کے حوالے نہیں کروں گا، یہ میرا معاملہ ہے، اور جس بندے کا معاملہ اللہ پاک خود سنبھال لے اسے کسی تعارف کی ضرورت نہیں رہتی۔ رات میں پڑھنے والا زیادہ عمل نہیں لیکن زیادہ حفاظت ہے، اور اللہ پاک ہر بندے کو محفوظ نہیں رکھتا۔ کچھ خاص لوگ ہوتے ہیں جن پر اللہ پاک اپنی حفاظت رکھتا ہے، اور وہ لوگ ہیں جو رات کو درود پاک پڑھنے والے ہیں۔ میں آپ کو درود پاک کی ترغیب نہیں دے رہی، میں صرف یہ بتا رہی ہوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو ہینڈل کرے، فیصلے خاموشی سے ہوں اور نقصان سے پہلے بچاؤ ہو، تو رات میں درود پاک پڑھنے کی ایک عبادت نہیں، ایک تعلق ہے، اور تعلق ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا۔ آپ کوشش کریں کہ آپ رات کو کم از کم 10-15 منٹ ایسے نکالیں جو خاموشی میں صرف آپ ہوں، اللہ پاک ہو اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں۔ بس اس توجہ، دھیان اور یکسوئی کے ساتھ ایک بار آپ
دنیا کو اپنے دل سے نکال کے، تمام خیالات جھٹک کے صرف خالص اللہ پاک کی رضا کے لیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں درود پاک پڑھنا شروع کر دیں، پھر دیکھیں حالات بدلتے، حاجات پوری ہوتے اور پریشانیاں دور ہوتے دیکھیں گے۔ آپ درود پاک خود بھی پڑھا کریں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھا بھی کریں۔ میری دعا ہے اللہ پاک تمام پریشان زدہ کی پریشانیاں دور فرمائے، تمام غم زدہ کے غم دور فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ جو مجھے دعاؤں کا کہتے ہیں، اللہ کریم سب کی دعائیں ان کے حق میں بہترین کر کے قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔